الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم بزرگان محترم اور برادران عزیز قرآن کریم کے 15ویں پارے کی سورہ بنی اسرائیل کی ایک آیت میں نے آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی ہے. اس آیت کریمہ میں اللہ جل جلالہ عم نوالہ نے روح کے متعلق وضاحت فرمائی ہے. آج جس موضوع پر گفتگو کرنی ہے وہ ہے روح کی حقیقت. یہ روح جسم کی طرح مادی چیز نہیں ہے بلکہ یہ اللہ کا امر ہے. اسی آیت میں تذکرہ ہے وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الرُّوحِ, یہ لوگ آپ سے روح کے بارے میں پوچھتے ہیں کہ روح کیا چیز ہے. آپ فرما دیجئے قُلِ الرُّوحُ مِنْ أَمْرِ رَبِّي, یہ میرے رب کا امر ہے. اللہ تعالیٰ کسی بھی چیز کو پیدا کرنے کے لیے مادے کا محتاج نہیں ہے بلکہ اللہ تعالیٰ کسی چیز کو اگر تخلیق کرنا چاہتے ہیں تو ان کا ایک اشارہ کن کافی ہے. قرآن کریم کہہ رہا ہے انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ جب بھی کسی کام کا ارادہ ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کن کہہ دیتے ہیں کسی چیز کو بنانے کے لیے تو ہو جا تو وہ ہو جاتی ہے, اور کہنا بھی ضروری نہیں, اشارہ کن کافی ہے. انسان جسم اور روح دونوں کے مجموعے کا نام ہے. جسم کیا چیز ہے؟ جسم کو آنکھوں سے دیکھا جا سکتا ہے, ہاتھ سے چھوا جا سکتا ہے, حواس کے ذریعے سے محسوس کیا جا سکتا ہے. لیکن روح اس کے بالکل برعکس ہے کہ انسانی جسم جس طرح سے دیکھا چھوا اور محسوس کیا جا سکتا ہے, روح کو نہ دیکھا جا سکتا ہے, نہ چھوا جا سکتا ہے, نہ محسوس کیا جا سکتا ہے, اس کے باوجود یہ انسانی جسم کے لیے ایک لازم ہے, لازمی چیز ہے. اگر روح نہ ہو تو جسم باقی نہیں رہتا بلکہ جسم فنا ہو جاتا ہے. جسم اپنی بقا کے لیے محتاج ہے روح کا. اللہ تعالیٰ نے انسان کو جسم اور روح کے ساتھ بنایا ہے. جسم کے تعلق کو قرآن کریم میں تفصیل سے بیان کیا گیا اور اس کے متعلق باقاعدہ احکامات دیے گئے. جسم سے متعلق اور روح سے متعلق کوئی احکامات نہیں, خاموشی اختیار کی گئی. روح آسمان سے آئی ہے اور جسم
مٹی سے بنا ہے، اور چونکہ جسم مٹی سے بنا ہے لہذا اس کی تمام ضروریات اسی مٹی سے ہی پوری ہوتی ہیں، اور چونکہ روح آسمان سے آئی ہے لہذا اس کی تمام ضروریات آسمان سے پوری ہوتی ہیں۔ اگر ایک شخص جسم کو غذا نہ دے تو جسم کمزور ہوتا جائے گا، بالکل اسی طرح سے اگر روح کو غذا نہیں ملے گی تو روح بھی کمزور ہو جائے گی۔ جس طرح سے جسم کو غذا پہنچانا ضروری ہے، بالکل اسی طرح سے روح کو غذا پہنچانا بھی ضروری ہے۔ جسم کی غذا الگ ہے، روح کی غذا الگ ہے۔ روح کی غذا ہے اللہ کا ذکر، اللہ کی یاد، اللہ کی اطاعت و فرما برداری۔ جب یہ کیا جائے گا تو روح بھی مضبوط ہوگی۔ یہ تو نظریہ ہے دین اسلام کا، اور اس سے ہٹ کر لوگ کیا کہتے ہیں، مغربی مفکرین کیا کہتے ہیں، وہ لوگ روح کو بھی جو ہے وہ ایک مادی چیز سمجھتے ہیں، اور روح کو مادی چیز سمجھنا یہ کوئی نئی بات نہیں ہے۔ زمانے جاہلیت میں جو لوگ تھے وہ لوگ، ان کا بھی یہی خیال تھا۔ قرآن کریم نے تذکرہ کیا ہے، وقالوا ما هي الا حیاتنا الدنیا نموت ونحیا وما یهلکنا الا الدهر۔ ہم دنیا میں زندگی گزارتے ہیں اور اس کے بعد چلے جاتے ہیں، اور موت جو آتی ہے یہ زمانہ ہمیں ہلاک کر دیتا ہے۔ ما یهلکنا الا الدهر، ہمیں ہلاک کرنے والی اور کوئی چیز نہیں، زمانہ ہے۔ تو دنیا کی زندگی اسی کا نام ہے کہ آؤ کھاؤ پیو اور پھر اس کے بعد مر جاؤ، اور مارنے والی چیز زمانہ خود ہے۔ جیسے دنیاوی چیزیں ہم دیکھتے ہیں، ایک چیز نئی ہے، ایک ٹائم گزرتا ہے پرانی ہو جاتی ہے، بوسیدہ ہو جاتی ہے، ختم ہو جاتی ہے، اس کی مدت پوری ہو جاتی ہے، وہ کہتے ہیں انسانی جسم کا بھی یہی حال ہے۔ قرآن کریم نے بتلایا کہ انسان کا صرف جسم ختم ہوتا ہے، روح ختم نہیں ہوتی۔ روح کے متعلق تو قرآن نے ہمیں یہ بتلایا کہ انا للہ و انا الیہ راجعون، ہم یہاں جو دنیا میں آئے ہیں اللہ نے ہمیں بھیجا ہے، اور واپس ہمیں اسی کی طرف لوٹ کر جانا ہے۔ پھر جب روحیں لوٹ کر جاتی ہیں تو وہاں پر ان کے ٹھکانے الگ الگ ہیں۔ ایک ٹھکانہ وہ ہے جو علیین کہلاتا ہے، نیک لوگوں کی روحیں کہاں رہتی ہیں، علیین میں رہتی ہیں، اور کفار کی روحیں کہاں رہتی ہیں، سجین میں رہتی ہیں۔ قرآن کریم نے تفصیل سے اس کا تذکرہ کیا ہے، کلا ان کتاب الفجار لفی سجین، یہ جو کفار ہیں ان کی روحیں سجین میں رہتی ہیں۔ وما ادراک ما سجین، تمہیں کیا معلوم ہے کہ سجین کیا ہے؟ کتاب مرقوم، ایک خاص جگہ ہے جو لکھی گئی ہے ان کے لیے۔ ویل یومئذ للمکذبین، اس دن جھٹلانے والوں کے لیے تباہی ہے، بربادی ہے، ہلاکت ہے۔ الذین یکذبون بیوم الدین، جو قیامت کے دن کو جھٹلاتے تھے۔ وما یکذب به الا کل معتد اثیم، یہ قیامت کو جھٹلانا یہ کوئی نہیں کرتا سوائے اس شخص کے جو سرکشی کرنے والا ہو، حد سے گزرنے والا ہو۔ اور وہ کیا کہتا ہے، اذا تتلا علیہ آیاتنا قال اساطیر الاولین، جب قرآن کریم کی آیات تلاوت کی جاتی ہیں تو کہتا ہے کہ ارے بھائی تو پرانے زمانے کی بات ہے، یہ کوئی نئی بات نہیں۔ اور اس کے برعکس نیک لوگوں کی روحوں کے متعلق قرآن کہہ رہا ہے، کلا ان کتاب الابرار لفی علیین، نیک لوگوں کی روحیں علیین کے ساتھ رہتی ہیں۔ وما ادراک ما علیون، تمہیں کیا پتا ہے کہ علیین کیا ہیں، علیون کون ہیں، کون سی جگہ ہے وہ؟ کتاب مرقوم، ان کے لیے بھی ایک خاص جگہ ہے جو لکھ دی گئی ہے۔ یشہدہ المقربون، وہاں پر حاضری دیتے ہیں مقرب لوگ، مقرب اللہ کے فرشتے وہاں حاضر ہوتے ہیں۔ تو روح کے ساتھ اکثر جگہ لفظ جو استعمال ہوا ہے وہ امر کا لفظ استعمال ہوا ہے۔ جو آیت میں نے شروع میں تلاوت کی اس میں بھی امر کا لفظ ہے، وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الرُّوحِ قُلِ الرُّوحُ مِنْ أَمْرِ رَبِّي، روح کے بارے میں آپ سے سوال کرتے ہیں، آپ فرما دیجئے کہ روح میرے رب کا امر ہے، میرے رب کا حکم ہے۔ ایک اور جگہ ارشاد فرمایا، وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِنْ أَمْرِنَا، اسی طریقے سے ہم بھیج دیتے ہیں، وحی کرتے ہیں، روح کو ہمارے حکم سے آتی ہے وہ۔ اور
ایک جگہ ارشاد فرمایا یلقی الروح من امره علی من یشاء من عباده، اللہ تعالیٰ اپنے بندوں میں سے جس کے لیے چاہتے ہیں ان کے پاس وہ روح اللہ کے حکم سے چلی آتی ہے. اور ایک اور جگہ ارشاد فرمایا ینزل الملائکۃ بالروح من امره علی من یشاء من عباده، فرشتے لے کر آتے ہیں روح کو اللہ کے حکم سے اور ان خاص بندوں کے لیے جو اللہ کے خاص اللہ کے مقرب بندے ہیں. تو انسان کی حیثیت کیا ہے؟ انسان جب تک وہ مٹی کا پتلا تھا، بالفاظ دیگر مادی وجود رکھتا تھا، تو اس کی کوئی ویلیو نہیں تھی. یہی انسان جب اس کے قالب میں اللہ تعالیٰ نے اپنی روح ڈال دی، تو اب یہ انسان قابل احترام ہو گیا، یہ لائق تعظیم ہو گیا. اور اس قدر لائق تعظیم ہوا کہ مسجد ملائک بن گیا، فرشتوں سے کہا گیا کہ تم ان کو سجدہ کرو. تو فرشتوں کو سجدہ کرنے کا حکم کب ملا؟ جب انسانی قالب میں روح آئی. قرآن کریم کہہ رہا ہے اذ قال ربک للملائکۃ انی خالق بشرا من طین، اللہ تعالیٰ نے ملائکہ کو بتایا کہ بھئی میں ایک مٹی کا پتلا بنانے والا ہوں، فَإِذَا سَوَّيْتُهُ جب میں اس کو بنا لوں، وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِي اور جب میں اس میں اپنی روح ڈال دوں، فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ تو تمہاری کیا ڈیوٹی ہے کہ تم اسے سجدہ کرنا. فَسَجَدَ الْمَلَائِكَةُ كُلُّهُمْ أَجْمَعُونَ تمام ملائکہ نے سجدہ کیا، إِلَّا إِبْلِيسَ سوائے ابلیس کے، اِسْتَكْبَرَ وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ اس نے تکبر سے کام لیا اور وہ نافرمانوں میں سے ہے، اللہ کا نافرمان ہے، اس نے اللہ کی فرما برداری نہیں اختیار کی اور چون چرا کرنے لگا، تاویلیں کرنے لگا، مختلف قسم کی باتیں گھڑنے لگا، بیان کرنے لگا، لہذا وہ راندہ درگاہ ہو گیا. انسان کا حال کیا ہے؟ انسان باہر کی دنیا کو دیکھتا ہے کبھی شوق سے اور کبھی حسرت بھری نگاہوں سے دیکھتا ہے، اور ہزار جتن کرتا ہے کہ یہ دنیا مجھے حاصل ہو جائے، پوری زندگی اسی میں لگا دیتا ہے. یہ ساری زندگی اس نے لگائی کس چیز کے لیے؟ صرف اور صرف جسم کے لیے. روح کی قدر و قیمت کو پہچاننے سے اور اس کے بارے میں محنتیں کرنے سے وہ بے خبر رہتا ہے. حالانکہ اللہ تعالیٰ نے اپنی کبریائی کی علامات میں سے جہاں اور چیزیں بتلائی ہیں، وہاں اس کا بھی تذکرہ کیا ہے، اور یہ بھی بتلایا کہ یہ چیز تمہارے اندر خود پوشیدہ ہے. وَفِي الْأَرْضِ آيَاتٌ لِّلْمُوقِنِينَ وَفِي أَنفُسِكُمْ أَفَلَا تُبْصِرُونَ زمین میں تو بہت ساری نشانیاں ہیں، وہ تمام نشانیاں الگ تم اپنی ذات کے اندر دیکھو، تمہارے اندر بھی اللہ کی نشانی موجود ہے. افلا تبصرون کیا تم بصیرت نہیں رکھتے؟ کیا تم دیکھتے نہیں؟ اور آگے چلیے، قرآن کریم نے روح کو نفس سے بھی تعبیر کیا ہے. قرآن کہہ رہا ہے ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها اور بہت ساری چیزوں کی قسم کھانے کے بعد اللہ تعالیٰ قسم کھا رہے ہیں، قسم ہے نفس انسانی کی اور اس ذات کی قسم جس نے اسے سنوارا. فألهمها فجورها وتقواها پھر اس کی برائی اور اس کی پرہیزگاری اس پر الہام کر دی، اس کو بتا دیا کہ دیکھو یہ اچھائی ہے یہ برائی ہے. قد افلح من زکاها یقین فلاح پائے گا وہ شخص جس نے اپنے آپ کا تزکیہ کر لیا. اپنا تزکیہ جس شخص نے کروا لیا اور کر لیا، مزکی جو شخص بن گیا، اپنے آپ کو پاک کر لیا، فرمایا کہ وہ قد افلح، وہ کامیاب ہو گیا. وقد خواب من دساها اور نامراد ہو گیا وہ شخص جس نے اپنے آپ کو گناہوں میں دھسا لیا، گناہوں کے دلدل میں جس نے دھسایا، سمجھ لو کہ وہ ناکام ہے، اس نے اپنی دنیا بھی خراب کر لی اور آخرت بھی خراب کر لی. اور آگے چلیے روح کی حقیقت سے متعلق فرمایا کہ روح کی حقیقت کیا ہے؟ روح کی حقیقت ہے نفس کی معرفت. جس شخص نے یہ حاصل کر لی، گویا کہ اس نے رب کی معرفت حاصل کر لی. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کا ارشاد ہے من عرف نفسہ عرف ربہ، جس نے اپنے آپ کو پہچان لیا اس نے گویا کہ اپنے رب کو پہچان لیا. اور قرآن کریم نے نفس کے حوالے سے اس کی تین قسمیں بتلائی ہیں. نمبر ایک، نفس مطمئنہ، وہ نفس
جو احکامات پر خوش دلی سے عمل کرتا ہے، ایسا نفس جب احکامات پر عمل کرتے کرتے آخری وقت آتا ہے تو اس سے کہا جاتا ہے یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ. اب چونکہ ساری زندگی تم نے اطاعت و فرما برداری میں گزاری، لہذا آ جاؤ، تمہارا رب تم سے راضی ہے، تم اس سے راضی ہو. ادخلی فی عبادی وادخلی جنتی، جنت میں داخل ہو جاؤ، میرے خاص بندوں میں شامل ہو جاؤ. اور اسی نفس کے بارے میں فرمایا، ایک دوسرا ہے نفس کی دوسری قسم ہے نفس لوامہ. اس کا حال یہ ہوتا ہے کہ کبھی وہ نیکی کی طرف جاتا ہے، کبھی برائی کی طرف جاتا ہے. اس کا میلان کبھی گناہوں کی طرف ہوتا ہے اور کبھی نیکیوں کی طرف. گناہوں کی طرف جب جاتا ہے تو اس پر اپنے آپ کو لعنت ملامت کرتا ہے. اگر اپنے آپ کو لعنت ملامت کر رہا ہے اور گناہوں کی طرف جانے میں اس کو قلبی اعتبار سے تکلیف ہو رہی ہے تو پھر بھی غنیمت ہے. یہ نفس نفس لوامہ کہلاتا ہے. قرآن کریم نے اس کا تذکرہ کیا ہے، لا اقسم بیوم القیامہ ولا اقسم بالنفس اللوامہ. نفس لوامہ کا تذکرہ کیا جو لعنت ملامت کرتا ہے. اور فرمایا کہ نفس کی تیسری قسم ہے نفس امارہ، سرکشی کرنے والا، برائی پر اکسانے والا. اس کا بھی تذکرہ قرآن کریم میں موجود ہے، وما ابرئ نفسی ان النفس لامارۃ بالسوء. میں اپنے آپ کو بری نہیں کر رہا، یقیناً نفس جو ہے نفس امارہ ہے اور برائی کی طرف وہ اکساتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلا دیا ہے کہ کون عقل مند ہے اور کون بے وقوف ہے. عقل مند کی تعریف بھی بتلا دی اور بے وقوف کی تعریف بھی بتا دی. فرمایا الکیس من دان نفسہ وعمل لما بعد الموت. عقل مند وہ ہے جس نے اپنے نفس کو پہچان لیا اور موت کے بعد جو زندگی ہے اس کے لیے اس نے اعمال صالحہ کا ذخیرہ تیار کر لیا، یہ شخص عقل مند ہے. اور بے وقوف کون ہے، والعاجز من اتبع نفسہ ہواہا وتمنا علی اللہ. اور بے وقوف وہ شخص ہے جو نفس کے پیچھے پیچھے چلتا رہا، نفس کی خواہشات کے پیچھے. ایک طرف نفس کی خواہشات کے پیچھے چل رہا ہے اور دوسری طرف سمجھ رہا ہے کہ تمنا کی گئی کہ مجھے جنت مل جائے گی. تو جنت اتنی سستی نہیں ہے، جنت کے لیے کچھ محنت کرنی پڑے گی. اور وہ محنت کیا ہے، خواہشات نفسانی کے پیچھے نہ چلے، ان سے ہٹ کر چلے تو اس شخص کو جنت ملے گی. اور قرآن کریم نے بتلا دیا ہے کہ کس کا ٹھکانہ کہاں ہوگا. فرمایا فاما من طغى واثر الحياة الدنيا فان الجحيم هي المأوى. جس نے سرکشی کی اور دنیا کی زندگی کو ترجیح دی اس کا ٹھکانہ جہنم ہے. اور دوسری طرف واما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فان الجنة هي المأوى. جس نے اپنے رب کے مقام کو اپنے رب کے سامنے کھڑے ہونے سے وہ ڈرا اور اس نے اپنے نفس کو روکا، خواہشات کے پیچھے نہیں چلا. فرمایا فإن الجنة هي المأوى، ایسے شخص کا ٹھکانہ جنت ہے. انسان جب اپنی خواہشات کا اسیر ہو جاتا ہے تو یہ خواہشات اس کے لیے خدا بن جاتی ہے. قرآن کریم کہہ رہا ہے ارأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا. کیا آپ نے اس شخص کو دیکھا ہے جس نے اپنی خواہشات کو خدا بنا لیا ہے، جیسا نفس کہتا ہے وہ اسی کے حساب سے چلتا ہے. افأنت تكون عليه وكيلا، کیا آپ ایسے شخص کی ذمہ داری لے سکتے ہیں؟ یقیناً ایسا شخص اس لائق نہیں کہ اس کی ذمہ داری لی جائے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لا يؤمن احدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. تم میں سے کوئی شخص کامل مومن نہیں ہو سکتا اس وقت تک جب تک کہ اس کی خواہشات نفسانی جو ہیں وہ تابع ہو جائیں ان احکامات کے جس کو میں لے کر آیا ہوں. یہ کیفیت آدمی پر کب آتی ہے؟ جب وہ اپنے نفس کو کنٹرول کرتا ہے. اور آدمی نفس کو کنٹرول کب کرتا ہے؟ جب کوئی اعلیٰ مقصد اس کے سامنے ہوتا ہے. اور تمام مقاصد میں سب سے اعلیٰ ترین مقصد کیا چیز ہے؟ وہ ہے اللہ کی رضا. فرمایا ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله. بعض لوگ وہ ہیں جنہوں نے اللہ کی مرضی کو خرید لیا ہے، اللہ کی مرضی کے حساب سے وہ چلتے ہیں. ایک طرف اللہ تعالیٰ نے خرید لیا ہے ان اللہ اشترى من المؤمنين انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ، کہ ان کے لیے
جنت ہے ان لوگوں کے لیے جو اللہ کے فرما بردار ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے جنت پکی کر دی، اور دوسری طرف فرمایا وہ لوگ ہیں جو اب انہوں نے اپنی خواہشات کو پیچھے ڈال دیا ہے، اللہ کی مرضی کے مطابق چلتے ہیں، اللہ کی رضا حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تو فرمایا کہ یہ وہ لوگ ہیں جو کامیاب قسم کے لوگ ہیں. کہنے والے نے کہا ہے رضا گم اپنی کر، رضا گم اپنی کر اس کی رضا میں، رضا گم اپنی کر اس کی رضا میں، نہ پڑ ہرگز خودی کی تو بلا میں، بس اب اللہ بس اللہ بس ہے، سوا اس کے جو ہے باقی حوث ہے. اس کے علاوہ جتنی چیزیں ہیں وہ سب حوث ہیں. حوث کے بجاری نہ بنو، حوث کے پیچھے نہ چلو، خواہشات نفسانی کے پیچھے نہ چلو، بلکہ اللہ کے احکامات کو دیکھو، اللہ کیا کہہ رہا ہے، اللہ کے رسول کیا کہہ رہا ہے، اور اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت و فرما برداری اختیار کرو. اگر تم نے اس کو اختیار کیا تو انشاءاللہ العزیز دنیا میں بھی تم فلاح پاؤ گے اور آخرت میں بھی نجات ہوگی. اللہ تعالیٰ اس کے مطابق مجھے بھی عمل کی توفیق نصیب فرمائے اور آپ تمام حضرات کو بھی.